تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم روح المی کہنے لگے اے سروراہ تیری قسم کے ایک سونا چشمے تصور ویکھو کہ سوات فرمایا کرتے سن کہ گڈیا گئی اسٹیشن تے گڈیا گئی اسٹیشن تے گڈیا گئی اسٹیشن تے پرا ہٹ بے بابو سا
ਸ਼ਰਾ ਉਹ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕਲਾਮ ਸਭ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਸ ਵਿੱਚ ਆ